अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डेली तासीर की नशरियात में आपका इस्तकबाल में आपका मेज़बान जावेद अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, जम्मू कश्मीर की ज़रख़ेज़ ज़मीन से ऐसे हीरे जवाहरात सामने आते हैं जो जम्मू कश्मीर के लिए बाइस फ़ख्र समझे जाते हैं। हीरे जवाहरात का मेरा मतलब यहाँ के तलबा व तालिबात है। हर एक फील्ड में, हर एक मैदान में वो अपना लोहा मनवा कर अपने वालिदैन का नाम रोशन करते हैं, अपने जम्मू कश्मीर का नाम रोशन करते हैं। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये कि पुरतनाव माहौल में जहाँ आम जो ज़िंदगी है उसमें थोड़ा सा असर पड़ता है, लेकिन इसके बावजूद यहाँ की तलबा व तालिबात में एक ऐसा हुनर पाया जाता है जो ख़ास तौर पे जम्मू कश्मीर में ही पाया जाता है। मेरे हाथ में एक छोटी सी बुक है ज़ील ऑफ पेन, जिसकी ऑथर है अदीबा रियाज़। अदीबा से, जैसा कि आपको मालूम है कि अदीबा नाम से ही आप जान सकते हैं कि अदीबा का मतलब, अदीब का मतलब पहले होता है कि शायराना मिजाज होता है। चाहे नस्र व नज़म के हवाले से बात करें, चाहे शायराना माहौल की बात करें, लेकिन ये नन्ही सी परी सी बच्ची हमारे साथ मौजूद है इस वक्त बराह रास्त आपके साथ हम मुखातिब है। अदीबा रियाज़, इसने एक बुक जो है एक तहरीर की है। हालांकि बहुत छोटी सी उम्र है, 7वीं जमात की तालिबा है ये, और जैसा कि चेहरे से इस पे टपक रहा है मासूमाना अंदाज़, मासूमानापन इसके चेहरे से ही, वज़ाकता से ही पता चलता है। लेकिन कारहाई नुमा अंजाम देने से कबल मैं उसके इस किताब के बारे में, इस बुक के हवाले से उससे बात करना चाहूँगा, उससे आपको रूबरू करवाना चाहूँगा। ज़ील ऑफ पेन, अदीबा रियाज़, यानी अदीबा का मतलब अदीबा ही होता है जो शायराना मिजाज रखते हैं, जो शायराना माहौल में पलते हैं, वही इस बात को बखूबी समझ सकते हैं। अदीबा, आपका खैर मकदम डेली तासीर में। ये जो किताब है, सबसे पहले आप अपना सफ़र जो है बयान करें, जो सफ़र इस किताब का के हवाले से, चाहे इसमें शायरी है, चाहे इसमें पोइट्री के हवाले से बात करेंगे या नसर या नज़म के हवाले से बात करेंगे, ये सफ़र का आगाज़। हालांकि मैं यहाँ पे अपने नाजरीन को बताना चाहूँगा, किसी अदीबाना माहौल में ये पली बली नहीं है, लेकिन इसके नाम का जो असर है वो इस पर बराबर छाया हुआ है। इसके वालिदैन ज़्यादा जो है हम मिडिल क्लास फैमिली से ही ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन इस मिडिल क्लास फैमिली से ही ऐसा फूल खिल उठा जिसने इस इलाके को पूरी तरह से महका दिया। अदीबा, आपका खैर मकदम डेली तासीर में। जी शुक्रिया। मैं अदीबा रियाज़ हूँ, मैं अनंतनाग से ताल्लुक़ रखती हूँ और मैं 7th क्लास की स्टूडेंट हूँ माशाअल्लाह। और मैंने हाल ही में अपनी जो है पहली किताब है वो शाया की है। उसका नाम ज़ील ऑफ पेन है और ये किताब जो है ये मैंने शुरू की लिखनी 6th क्लास से, और 6th क्लास में जो मैं राइटअप्स लिखती थी वो इसमें जो है मौजूद है। और रिसेंटली इसी साल अगस्त में जो है मैंने इसको कंप्लीट किया और ये सितंबर में फिर जो है पब्लिश हो गई, क्योंकि पब्लिकेशन प्रोसेस में भी जो टाइम एक्स्ट्रा लगता है वो मैंने फिर कंप्लीट किया और आज जो है ये अवेलेबल है ऑनलाइन अमेज़ॉन पे। तो अदीबा, मैं जानना चाहूँगा इस किताब में जो आपने किन ख़यालात का इजहार किया है, किन हालात को समेटा है, किन हालात की अक्कासी की है इसमें? जो कि बहुत सी किताबें हैं, बहुत सी किताबों में किसी एक ही मुद्दे पर बात की जाती है, लेकिन इस किताब में ऐसा नहीं है। इस किताब में मैंने जो है ज़िंदगी के अलग अलग जो तासुरात हैं उन पे बात की है। वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ जो है उनको मैंने हाईलाइट किया है। इसमें बहुत सारे चीज़ों के बारे में लिखा गया है, बहुत पैराग्राफ्स है, बहुत पोइम्स है और अलग अलग चीज़ों के बारे में। सो दिस बुक इज़ समथिंग अबाउट एवरीथिंग। शायराना मिजाज की अगर हम बात करेंगे, शायराना मिजाज उसमें एक काफ़ी मतलब बहुत ही मुश्किल तरीन दौर होता है, काफ़ी मुश्किलात का भी सामना करना पड़ता है। तो ये शायराना मिजाज, शायराना शौक़ कैसे पैदा हो गया? हर एक इंसान जो है उसमें कुछ ना कुछ टैलेंट होता है, और अगर आप में टैलेंट है भी नहीं तो आप किसी फील्ड में एक्सेल करो और अपना नाम कमाओ। सेम इज़ द केस जो है मैं जब भी कुछ लिखती थी, ऐसे ही स्कूल में असाइन होता था पैराग्राफ्स लिखना है, पोइम लिखना है, कुछ लिखनी है, तो मैं लिखती थी। और जब मैं फिर बाकियों का भी देखती थी, खुद का भी देखती थी, मुझे लगता था कि नहीं मैं कुछ अलग लिखती हूँ। फिर वेरियस कॉम्पिटिशन्स में मैंने हिस्सा लिया। जब मुझे वहाँ
پہ بہت زیادہ اپریسیشن ملی، تب مجھے لگا کہ نہیں اب مجھ میں ٹیلنٹ ہے، میں لکھ سکتی ہوں. تو تب سے پھر جو ہے میں نے اس پہ ورک کرنا شروع کیا اور اس کا نتیجہ آج آپ کے سامنے ہے. یہ بالکل آپ کا جو ثمرہ ہے، آپ کا جو پھل ہے آپ کی محنت کا، وہ بالکل اب ناظرین کے سامنے میں بیان کرنا چاہوں گا. یہ کتاب جو ہے زیل آف پین، یہ بالکل امیزون پہ بھی بالکل آپ کو مل سکتی ہے، آپ وہاں پہ بھی اس کو آن لائن خرید سکتے ہیں. حالانکہ بڑی اچھی کتاب ہے، بڑی شاعرانہ مزاج اور نثر و نظم اس میں انگریزی زبان میں پایا جاتا ہے. ادیبہ، میں جاننا چاہوں گا کہ اس کتاب کو لے کر جیسا آپ کا مزاج بنا ہے، اگر آپ کا مزاج تو زیادہ تر وقت کتابوں میں ہی گزرا ہوگا. جی، جو پچھلے 2 سال تھے اس میں میں نے بہت ہی زیادہ پڑھا بھی، بہت ہی زیادہ لکھا بھی، اور اپنے ٹائم ٹیبل کو ڈیوائڈ کیا کہ کس ٹائم میں مجھے اسکول کی اسٹڈیز کرنی ہے، کس ٹائم میں مجھے لکھنا ہے اور پڑھنا ہے. اور جو ایک رائٹر ہوتا ہے اس کے لیے سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ اس کو دوسروں کا بھی پڑھنا ہوتا ہے. حال اس کتاب کا جو پہلا ہی کوٹ ہے وہ اسی کے متعلق ہے کہ جو ایک رائٹر ہوتا ہے وہ پہلے ایک ریڈر ہوتا ہے. تو جو ایک رائٹر ہے اتنا ٹائم وہ اسپینڈ نہیں کرتا ہے رائٹنگ کے ساتھ جتنا وہ ریڈنگ کے ساتھ کرتا ہے. تو اس میں بہت کروشل وقت آتا ہے اور اس کروشل وقت سے گزرنا پڑتا ہے، تب جا کے ایک انسان سکسیزفل ہو پاتا ہے. ادیبہ، ایک اور بات میں پوچھنا چاہوں گا کہ یہ کتاب جو مطلب آپ کی اسٹڈیز سے ہٹ کر ہے، تو اس کتاب کو لکھنے کے دوران آپ کی اپنی اسٹڈیز متاثر نہیں ہوئی؟ نہیں، میری اسٹڈیز متاثر نہیں ہوئی، بیکاز لاسٹ 2 ایئرس سے ہمارے آن لائن کلاسز چل رہے تھے اور جو ٹائم ٹیبل بھی تھا وہ بھی سلجھا ہوا تھا. اور اگر ایک انسان کو اپنے پیشن کے لیے اوور ٹائم ورک کرنا بھی پڑ رہا ہے تو وہ ہم کسی کے لیے نہیں کر رہے، وہ ہم خود کے لیے کر رہے ہیں، اور اس سے میری پڑھائی پر کوئی اثر نہیں پڑا. میں یہ بھی جاننا چاہوں گا اس کتاب کو لے کر آپ کے والدین کی، پیرنٹس کی طرف سے کتنا سپورٹ ملا ہے؟ میری فیملی، میرے پیرنٹس کی طرف سے مجھے بہت اچھا سپورٹ ملا. ایٹ ایوری ٹائم انہوں نے مجھے سپورٹ کیا اینڈ آئی ایم ہیپی. تو کیا لگ رہا ہے کہ آپ کا آنے والی جو نسل ہے، ہماری جو چھوٹے چھوٹے ننے جو رائٹرز ہوں گے، ان کے لیے آپ کی میسیج کیا رہتی ہے؟ میری میسیج یہی رہے گی، ناٹ اونلی رائٹرز، اگر کسی بھی کشمیر میں بہت زیادہ ٹیلنٹ پایا جاتا ہے، اگر کسی بھی فیلڈ میں آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ پیشنیٹ ہو تو آپ اس کو نرچر کرو. آپ کا جو اسپیسیفک فیکٹر ہے اس کو آپ گرو کرو. اور جب آپ رائٹنگ میں جاؤ، کسی میں بھی جاؤ، آپ کو کرٹیسزم بھی فیس کرنا پڑے گا اور تعریفیں بھی فیس کرنی پڑے گی. لوگ آپ کو سراہیں گے بھی اور لوگ آپ کو جو ہے ڈیگریڈ کرنے کی بھی کوشش کریں یا کرٹیسائز بھی کریں گے. کنسٹرکٹیو کرٹیسزم بھی ہو سکتا ہے. اگر لوگ آپ کو کرٹیسائز کر رہے ہیں تو اس کو آپ کو دل پہ نہیں لینا ہے، کیونکہ وہ آپ کو ایموشنلی اتنا جو ہے ڈیگریڈ کر سکتا ہے کہ کل کو آپ لکھ ہی نہ پاؤ. اور اگر آپ کو کوئی تعریفیں کر رہا ہے، آپ کو سراہ رہے ہیں لوگ، تو اس کو آپ کو دماغ پہ نہیں لینا کہ آپ میں ایروگینس آ جائے اور پھر آپ جو ہے کچھ نہ کر پاؤ. سو اگر آپ میں ٹیلنٹ ہے، آپ اس ٹیلنٹ کو گرو کرو اور اپنے لیے کام کرو. بیکاز دنیا میں جو ہے اگر آپ کو اپنا نام بنانا ہے، وہی ہمیشہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ایک سکسیزفل زندگی وہی گزارتا ہے جس کو لوگ جو ہے تاریخ کے پنوں پر سنہری الفاظ میں لکھتے ہیں اور یاد کرتے ہیں. سننے میں یہ بھی آیا کہ آپ ولاگز بھی لکھتے ہیں، تو اس کے حوالے سے تھوڑی سی بتا دیجیے. میں بلاگر بھی ہوں. میں نے 6 کلاس میں جو ہے بلاگنگ سٹارٹ کی ہے اور میری جو ہے اپنی ویب سائٹ بھی ہے www.padsa.com اینڈ اس پہ بھی میں آرٹیکلز لکھتی ہوں اباؤٹ ویریس تھنگز. وہ بھی ایک اوپن جنرا ویب سائٹ ہے اور اس پہ بھی میں بہت ساری چیزیں لکھتی ہوں. ڈیلی اس پہ پوسٹ آتے رہتے ہیں اور وہ میری ویب سائٹ ہے. بلاگنگ میں نے 6 کلاس میں شروع کی. ناظرین کو میں بتانا چاہوں گا کہ ننھی سی چھوٹی سی بچی 7ویں کلاس کی طالبہ جو ہے، اس نے 6ٹھی جماعت میں، یعنی بہت چھوٹی سی عمر میں، ننھی سی عمر میں بلاگنگ بھی شروع کی ہے اور آرٹیکلز، اپنے چھوٹے موٹے آرٹیکلز بھی وہاں پہ تحریر کرتی ہے. تو یہ ایک جوش، جذبہ اور محنت کو ملا کر ایک ایسا کام ہوتا ہے جس سے عام لوگوں کے، عام جنتا کے لیے بالکل سراہنے کے لائق ہوتا ہے. تو ادیبہ بالکل ایک شاعرانہ مزاج رکھتی ہے، چھوٹی سی عمر ہے، حالانکہ اس کو سراہا بھی جاتا ہے. جیسا کہ انہوں نے کہا کہ کرٹیسزم بھی ہے، تنقید بھی ہے، تنقید برائے تعمیر بھی ہوتی ہے. تو اسے لے کر یہ کوئی چنتک والی بات نہیں ہے، لیکن یہ اپنے کام میں مگن ہے، اپنے اہل و عیال، اپنے گھر بار، اپنے والدین، اپنے جموں کشمیر کا نام روشن کرنے کے لیے کوشاں ہیں. دعا کرتے ہیں کہ اس کی جو من پسند فیلڈ ہے، اس کی جو اچھائیں ہیں، اس کی جو امیدیں ہیں، وہ برآئیں گی اور اپنے جموں کشمیر کا نام روشن کریں. ڈیلی تاثیر کے لیے میں سری نگر سے جاوید احمد.